السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ سب بخیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو شاد و آباد رکھے، خوش رکھے۔ دوستو، آپ کے لیے آج ین بی میڈیا یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ میر گنج کوس کا ایک بستی ہے، ضلع پورنیہ پڑتا ہے۔ الحمدللہ وہاں کی دوسری منزل جو جامع مسجد کی چھت ڈھلائی کے موقع پر ہم لوگوں کی حاضری ہوئی، الحمدللہ لوگوں نے ایک ہی اعلان پر لبیک کہتا ہوا اور لوگ امڑتے ہوئے سیلاب کی طرح آئے، اپنے کام دھام چھوڑ کر کے مسجد کے لیے، اللہ کے پاک گھر کے لیے لوگوں نے تن من دھن کی بازی لگا دی۔ اور یہی نہیں بلکہ ایک منزل نہیں، دوسری منزل کی چھت ڈھلائی ہو چکی ہے۔ آپ یہ جو ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، کچھ بچے نعت پڑھ رہے ہیں، یہ نعت اس لیے پڑھ رہے ہیں، اور مولانا مشتاق صاحب بھی ہیں اور قاری ریحان بھی ہے جو لوکھڑیا مدرسہ کے الحمدللہ ناظم ہے، مہتمم ہے، اور اس خاکسار کی بھی، اس فقیر کی بھی حاضری ہوئی۔ الحمدللہ کچھ اشعار پڑھ کر کے اس مسجد کے لیے کافی سارے، بہت سارے رقوم جمع کیے، اور جس میں کہ پورے بستی کے لوگوں نے اور وہاں کی مستورات عورتوں کو، جو ہماری اسلامی خواتین پردہ نشین مائیں اور بہنیں ہیں، سب نے مل کر کے تعاون کیا، الحمدللہ خوشی کی بات ہے۔ تو یہ اپڈیٹ اور یہ خبر جو آپ دیکھ رہے ہیں، کوس کا میرگنج روٹا کے آس پاس ایک گاؤں ہے، الحمدللہ وہاں کے لوگ زندہ دل ہیں، باشعور ہیں، ادب نواز ہیں، ادب کرنا جانتے ہیں، اللہ کے لیے، اللہ کے گھر کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے۔ حالانکہ ماسٹر ہو، حاجی ہو، بڑے بڑے لوگ ہیں، جیالے ہیں، زندہ دل ہیں، سب نے مل کر کے مسجد کی تعاون کی، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ مسجد کی دوسری منزل کی چھت ڈھلائی مکمل ہو چکی ہے۔ اور جو بھی کام باقی ہے، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کام کو پای تکمیل تک پہنچائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اس طرح کے ویڈیوز کے لیے اگر آپ بھی ڈالنا چاہتے ہیں یوٹیوب پر، فیس بک پر، تو ہم سے رابطہ کریں، کانٹیکٹ کریں۔ انشاءاللہ آپ کا بھی مکتب ہو، مسجد ہو، مدرسہ ہو یا جلسہ کروا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بھی ویڈیوز ڈالی جائے گی۔ پھر ملتے ہیں اور شاندار ویڈیوز لے کر کے، تب تک اجازت دیجیے، السلام علیکم، دعا آباد رکھے۔ پھر ملتے ہیں نیک سے ویڈیوز میں، اور ایک اچھے اور شاندار ویڈیوز آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیوز میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔